بسم اللہ الرحمن الرحیم. قیامت کی بھوک پیاس سے نجات. حضرت سیدنا عبید بن عمر رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، بروز قیامت لوگ اتنے بھوکے ہوں گے جتنے پہلے کبھی نہ تھے، اور اتنے پیاسے ہوں گے جتنے پہلے کبھی نہ تھے. جس نے دنیا میں رضائے الہی کے لیے کسی کو کچھ کھلایا، اللہ عز و جل اسے پیٹ بھر کر کھلائے گا. جس نے اللہ عز و جل کے لیے کسی کو کچھ پلایا، اللہ عز و جل اسے سیراب فرمائے گا. اور جس نے اللہ عز و جل کی رضا کی خاطر کسی کو لباس پہنایا، اللہ عز و جل اسے جنتی لباس پہنائے گا. سبحان اللہ.